سالانہ عرس مبارک خواجگان چورا شریف اتوار 7 اگست بمقام جامعہ حیدریا مچل سٹریٹ رچڈیل 2 بجے سے شروع زیر صدارت پیر سید محمد شبیر علی شاہ صاحب اور آستانہ عالیہ چورا شریف یو کے بر سے نعت خوان علماء اور مشائخ کی حاضری ہوگی. اس پروگرام کو آپ فیس بک لائیو پہ دیکھ سکتے ہیں. عرس مبارک خواجگان چورا شریف سنڈے 7 اگست جامعہ حیدریا.